अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। तो जी, औरतें तरावी की नमाज कैसे पढ़े, इसके बारे में सारी जानकारी इस वीडियो में आप लोगों को मिलेगी। जो भी आपके डाउट्स है तरावी को लेकर वो इसमें आपको मिल जाएगी। आपका हर डाउट क्लियर हो जाएगा। तरावी को लेकर बहुत सारी कन्फ्यूज़न होती है। आप लोगों के बहुत सारे सवालात भी होते हैं कि तरावी की नमाज कैसे पढ़े। आज पूरा मसला आपके सामने तरावी के हवाले से होगा। मर्द लोग तो मस्जिद में जाकर तरावी पढ़ लेते हैं तो उनके लिए बड़ा ही इजी होता है, बट औरतें जो घर पे होती हैं, जो घर पे तरावी पढ़ रही होती है, उनके लिए थोड़े से मसले होते हैं कि कैसे पढ़े, कैसे नियत करें, दो रकात करके नियत बांधे या फिर हम सारी रकात नमाज इकट्ठी करके नियत करें, सुन्नत कह के नियत करें या फिर तरावी कह के नियत करें या नफल कहें या मतलब क्या कहें। इस नमाज को हम बैठकर अदा करें या खड़े होकर अदा करें या फिर इस नमाज को ना पढ़ें या फिर छूट जाए तो क्या करें। अगर छूट गई हो आपकी तरावी की नमाज तो क्या करें, और 4 रकात 8 रकात पढ़ने के बाद थोड़ा सा वक्फा हो गया तो क्या करेंगे, नमाज हो जाएगी कि नहीं होगी। 11-12 बजे रात को फुर्सत मिले तो ये बहुत सारे सवालात आपके पास है तरावी के हवाले से। इंशाअल्लाह इन सवालों के सारे डाउट्स आपको आज के इस वीडियो में क्लियर की जाएगी। इसलिए ये जो वीडियो है वो आप सभी के लिए बहुत स्पेशल है। इस वीडियो को देखने के बाद आप किसी और वीडियो को देखने की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसमें सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए हैं। इसलिए आपने लाजमी इसको ध्यान से देखना है और समझने की कोशिश कीजिएगा। और जी, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि आपकी वजह से लोग भी पढ़ सके और आपको भी सवाब मिल सके। तो इसको सदका जारी की नीयत से शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो जी, अब चलिए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं। अब वीडियो देख के ये नहीं सोचिएगा कि हाँ इतना बड़ा वीडियो बोर है, नहीं जी, समझने की कोशिश कीजिएगा कि हाँ इसमें क्या बताया जा रहा है। तो जी चलिए अब इसके हवाले से हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप मेरे चैनल पर नए तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। अब चलिए देखिए, सबसे पहले हम समझ लेते हैं तरावी जो है ये सुन्नत मुअक्कदा है। पूरे रमज़ान के महीने में 20 रकात तरावी ईशा की नमाज के बाद पढ़ना सुन्नत मुअक्कदा है। और सुन्नत मुअक्कदा का मतलब ये होता है कि पढ़ना चाहिए, छोड़ नहीं सकते आप। और जो सुन्नतें होती हैं, नफल नमाज़ें होती हैं, उनको ये होता है कि पढ़ो तो सवाब है, नहीं पढ़ोगे तो कोई गुनाह नहीं है। शरीयत ये नहीं कहती कि इसको पढ़ो, आप पढ़ लोगे तो सवाब है, नहीं पढ़ोगे तो कोई बात नहीं। लेकिन सुन्नत मुअक्कदा के बारे में हुक्म यह है कि पढ़ना चाहिए बगैर किसी वजह के, या सुस्ती की वजह से या मन नहीं हो रहा तो आप छोड़ नहीं सकते, पढ़ो। हाँ, कोई अगर उस तरह कभी कभार छूट जाए वो अलग बात है, छोड़ने की आदत नहीं बनाना चाहिए। तो तरावी 20 रकात नमाज के पूरे महीने में पढ़ना ईशा की नमाज के बाद, ये मर्दों के ऊपर भी सुन्नत मुअक्कदा है और ये औरतों के ऊपर भी सुन्नत मुअक्कदा है। ये ज़रूरी है कि उनको 20 रकात तरावी पढ़ना चाहिए। अब आप 20 रकात तरावी पढ़ रहे हैं तो कैसे पढ़ रहे हैं, तो सबसे पहला जो हमारे दिमाग में क्वेश्चन आता है वो ये आता है कि हम इसका नियत कैसे करें, कि चलो तरावी हम पढ़ना भी चाहते हैं तो हम नियत कैसे करें। तो देखिए, बिल्कुल ही ईजी और मतलब एकदम सिंपल सा तरीका है कि नियत कैसे करें। तो आप ये देखिए, नियत जो है वो दिल के इरादे का नाम है। जब आपने वज़ू किया और आपने ये नियत कर ली, आपके दिल में ये ख्याल आ गया कि हाँ मैंने तरावी पढ़ना है, चलो अब तरावी पढ़ते हैं ईशा के नमाज के बाद, चलो अब तरावी पढ़ लेते हैं। तो ये जो आपने नियत कर लिया है, जो दिल में आपने सोचा, तो बस आपकी ये यहाँ पे नियत मुकम्मल हो जाती है। अब इसके लिए ज़ुबान से कहना कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ लोग होते हैं जो चाहते हैं कि हाँ सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रहा है मुझे जब तक मैं ये ज़बान से नहीं बोल रही हूँ, तो आप ज़बान से कहना चाहते हैं तो आप ये कहें कि मैं नियत करती हूँ 20 रकात तरावी वास्ते अल्लाह ताला के, मुँह मेरा काफ़ी शरीफ की तरफ अल्लाह अकबर। ठीक है, तरावी कह ली आपने, बस ये काफ़ी है। अब इसमें ये नहीं है कि सुन्नत बोलो या सुन्नत मुअक्कदा या नफल या फिर वित्र, कुछ भी कहने की ज़रूरत नहीं है आपके।
بس آپ کھڑے ہوئے، نیت کرتی ہوں میں 20 رکعت تراویح، واسطے اللہ تعالیٰ کے منہ میرا کافی شریف کی طرف اللہ اکبر، ٹھیک ہے؟ اس طرح سے آپ نے نیت کرنا ہے، زبان سے کہنا کوئی ضروری نہیں ہے۔ آپ لوگ یہ دھیان رکھیے گا ہمیشہ کہ آپ کو اگر سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ مطلب زبان سے کیسے بولے، تو وہ ضروری نہیں ہے آپ کو زبان سے بولنا، دل کا ارادہ کافی ہے۔ اپنے دل میں نیت کی، آپ کے تراویح کا نیت ہو گیا۔ اچھا، 2 رکعت کر کے نیت باندھی جائے گی یا اکٹھی 20 رکعت، تو دونوں طرح سے ٹھیک ہے۔ یہ بالکل آپ پہ نربھر کرتا ہے کہ آپ کس طرح سے یہ کرنا چاہتے ہیں۔ 20 رکعت تراویح کی نیت آپ نے اگر باندھ لی تو اس میں کیا ہے، پھر آپ کھڑے ہو جاؤ اور اللہ اکبر پڑھتی چلی جاؤ۔ اور اگر آپ 2 رکعت کر کے نیت باندھتی ہو، پہلے 2 رکعت پھر 2 رکعت، تو یہ بھی ٹھیک ہے، دونوں طرح سے ٹھیک ہے۔ اور اس میں بھی جب آپ 2 رکعت کر کے نیت باندھو گے تو زبان سے کہنا چاہو گے تو وہ بھی کہہ سکتی ہو۔ اور اکٹھی اگر آپ باندھتی ہیں کہ مطلب سارے نماز 20 رکعت نفل نماز 20 رکعت نماز آپ اکٹھی نیت کر رہی ہیں، تو وہ بھی آپ کے لیے زبان سے کہنا پڑے گا اور پڑھتی چلے جائے۔ دل کی نیت کافی ہوتی ہے، دل کی نیت کافی ہوتی ہے، اس لیے آپ نیت کے چکر میں پریشان نہیں رہے کہ کیا بولیں۔ بس آپ اپنے دل میں سوچ لو کہ ہاں، دل میں نیت پختہ ارادہ کر لو کہ ہاں ایسے میں نے نماز پڑھنا ہے، یہ کافی ہے، دل کی نیت کافی ہے۔ کہنا ہے تو کہہ لو نیت کرتی ہوں میں 20 رکعت تراویح کی، لیکن آپ اپنے حساب سے پڑھ سکتے ہیں۔ نیت کرنا ابھی بھی میں کہہ رہی ہوں ضروری نہیں ہے، آپ 2 رکعت کر کے ایسے پڑھ سکتے، کیونکہ اسی طرح سے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پڑھائی اور صحابہ سے اسی طریقہ سے ثابت ہے کہ 2 رکعت کر کے پڑھنا چاہیے۔ اس لیے 2 رکعت کر کے پڑھنا ہے۔ 2 رکعت آپ نے پڑھی، پھر 2 رکعت پڑھی، پھر 4 رکعت کے بعد آپ نے 1-2 منٹ بیٹھنا ہے۔ 1-2 منٹ بیٹھ لو تو تھوڑا سا وقفہ لے لو، اور پھر 2 رکعت کر کے 4 رکعت پڑھے، اور پھر 8 رکعت ہو گئی۔ تو پھر دیکھیں، جب آپ 4 رکعت پڑھ لے رہے ہیں تو اس میں آپ کو 1-2 منٹ کا بریک لینا چاہیے، ٹھیک ہے؟ بریک ضرور لیں آپ۔ پھر 2 رکعت پڑھ کے 4 رکعت پڑھے، اور پھر یہ ہو گئی 12 رکعت کے بعد سے پھر تھوڑی دیر ریسٹ کر لیں آپ، پھر سے آپ ایسے کنٹینیو کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس طرح سے آپ 20 رکعت تراویح پڑھ لیں گے۔ تیسرا سوال جو پوچھا جاتا ہے وہ یہ پوچھا جاتا ہے کہ اگر کوئی صورتیں کسی کو یاد نہ ہو، کوئی لوگ ہوتے ہیں جن کو ساری صورتیں یاد نہیں ہوتی ہے، یا پھر کسی کو کچھ بھی صورت یاد نہیں ہوتی، تو ایک صورت اگر یاد ہے تو اسی ایک صورت کو بار بار آپ ہر رکعت میں ریپیٹ کرو۔ کسی کو 2 صورتیں یاد ہے تو ایک رکعت میں 1 صورت، دوسری رکعت میں 2 صورت، اس طرح سے آپ ریپیٹ کرتے چلے جاؤ۔ کسی کو 4 صورت یاد ہے تو انہیں 4 صورتوں کو ریپیٹ کرتے جاؤ۔ اچھا جی، اگر کسی کو کچھ بھی نہیں یاد ہے تو جی یاد کر لو، آپ 1 صورت یاد کر لو۔ آپ ایک دن میں 1 صورت یاد تو کر ہی سکتے ہیں، اور 2 صورتیں یاد ہو تو کوشش کریں کہ 3 صورتیں یاد کریں، کیونکہ کم سے کم ہر مسلمان کو 10 صورتیں یاد ہونی چاہیے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ 10 صورتیں بھی یاد نہیں ہوتی۔ میں آپ لوگوں کو اس چینل پہ ایک ویڈیو شیئر کروں گی جس میں 20 صورتیں آپ لوگوں کو مل جائیں گی رمضان تراویح کے لیے، ٹھیک ہے جی؟ تو آپ یوٹیوب پہ سرچ کر سکتے ہیں، یا پھر میرے چینل پہ آ کے آپ دیکھ سکتے ہو، ویڈیو آپ کو مل جائیں گی کہ صورتیں آپ کو ہندی میں بھی مل جائے گی، اور آپ کو میں معنی کے ساتھ بھی شیئر کر دوں گی۔ 10 صورتیں کم سے کم ہر مسلمان کو یاد ہونی چاہیے۔ اگر آپ کو یاد نہیں ہے تو آپ کو یاد کرنی چاہیے، اور اگر آپ یاد نہیں کرتے تو آپ گنہگار ہوں گے، کیونکہ علم دین کا حاصل کرنا ہے، اتنا علم دین کا حاصل کرنا جس سے ہم نماز وغیرہ پڑھ سکیں، یہ فرض ہے، اور جو فرض کو چھوڑتا ہے پھر وہ گنہگار ہوتا ہے۔ اچھا، ایک سوال یہ بھی پوچھا گیا ہے کہ تراویح میں مان لیجیے کہ آپ تراویح پڑھیں، اور تراویح پڑھتے پڑھتے جو ہے 6 رکعت کے بعد یا 8 رکعت کے بعد آپ کا بچہ جگ گیا، یا کوئی کھانا آپ نے پکنے رکھا ہوا تھا اس میں کچھ گڑبڑ ہو گئی، یا پھر آپ کسی بھی کام میں بزی ہو گئے، مطلب ضروری کام میں، تو کیا اس کے بیچ میں آپ جا سکتے ہیں؟ مان لیجیے کہ آپ نے آدھا پڑھ لیا اور اس کے بیچ میں آپ کو جانا ہے کدھر، اور آپ اٹھ کے جا سکتے ہیں 15-20 منٹ کے لیے، اور یا پھر اس 20 منٹ سے بھی زیادہ ٹائم لگ گیا آپ کو، تو اس سے کیا ہوگا؟ کوئی فرق تو نہیں پڑے گا نماز میں؟ تو جی بالکل فرق نہیں پڑے گا، آپ ایسے جا سکتی ہو، آپ اپنا کام کر سکتی ہو،
پر یاد رہے کہ مطلب ضروری کام ہو تو ہی جائے نماز چھوڑ کے، ایسے بیکار کی کاموں کے لیے آپ نماز سے بریک نہ لیں، ٹھیک ہے جی. اور پھر آپ کا کام مکمل ہو جائے تو آپ پھر اس کے بعد سے کنٹینیو کر لیں نماز جہاں سے چھوڑا ہو آپ نے. تو یہ تو تھا جی تراویح پڑھنے کا پورا طریقہ. آئی ہوپ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی ہوگی تو ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں، اور ایسے ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں. ملتے ہیں ہم آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.